बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में ईरान इसराइल जंग से मुतल्लिक़ पिछले 12 घंटों की जो अहम डेवलपमेंट्स हैं, जो अहम हैपनिंग्स हुई हैं, उनकी डिटेल आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं जो आज पाकिस्तान की सियासी क़यादत की जानिब से, पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया गया है। इस इजलास में नाज़रीन इस वक्त जो ख़ित्ते की सूरत हाल है, जो मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल है, उस पर गौर किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ये इजलास 12 बजे के करीब ये शुरू होगा और इस इजलास में आर्मी चीफ आसिम मुनीर, इसके अलावा कौमी सलामती के इदारों के दीगर जो सरबराहान हैं, जैसे DGISI हैं, जनरल आसिम मलिक, और बाकी जो मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स हैं, वफाकी काबीना के जो मुतल्लिका मिनिस्टर्स हैं, वो शरीक होंगे। और इस इजलास में इसराइल और अमेरिका की जानिब से ईरान पे की गई स्ट्राइक्स के बाद की जो सूरत हाल है, उस पर गौर किया जाएगा। आर्मी चीफ आसिम मुनीर का जो दौरा अमेरिका है, उससे मुतल्लिक ब्रीफिंग दी जाएगी और जो मुल्क की दाखिली और ख़ारजी सूरत हाल है, उस पर भी गौर किया जाएगा। अब ये जो नाज़रीन इजलास बुलाया गया है, इस वक्त ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट को लेके कौमी सलामती कमेटी का ये इजलास बड़ा अहम है और इस इजलास में इस मामले के हवाले से, ईरान इसराइल जंग के हवाले से बड़े अहम फैसले मतवक्के हैं। तो 12 बजे के बाद ये इजलास शुरू होगा। जो भी फैसला किया जाएगा उसकी डिटेल नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन नाज़रीन, ईरान की तरफ से जो आपको पता है कि इस तनाज़े के दौरान जो इसराइल का जासूसी का नेटवर्क था, उसने ईरान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है और अंदर से नुकसान पहुंचाया है। हसास इंफॉर्मेशन और जो सेंसिटिव इंस्टॉलेशन थी, इसराइल के जासूसी नेटवर्क ने ड्रोन के ज़रिए उनको टारगेट किया, उनको नुकसान पहुंचाया और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को इसराइल तक पहुंचाया गया। तो इस पे जैसे ही ईरान के सिक्योरिटी फोर्सेस को ये पता चला कि ये जो नेटवर्क है, इस नेटवर्क के ख़िलाफ़ कार्रवाई इंतहाई ज़रूरी है, तो 73 कुछ और लोग पकड़े गए थे इसी नेटवर्क से जो मुंसलिक थे, इंडिविजुअल भी लोग पकड़े गए थे। कल की नाज़रीन रिपोर्ट ये है कि ईरान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से ईरान के सूबे साउदर्न ईरान में जो है वो कार्रवाई करते हुए 53 इंडिविजुअल को गिरफ़्तार किया गया है। वो जो 53 इंडिविजुअल हैं, वो ड्रोन्स उड़ा के, वो मारने वाले या अटैक करने वाले, स्ट्राइक्स करने वाले ड्रोन नहीं, ड्रोन उड़ा के फिल्मिंग कर रहे थे, फ़ोटोग्राफ्स ले रहे थे। और किस चीज़ की फिल्मिंग और फ़ोटोग्राफ लिए जा रहे थे? ईरान की इंस्टॉलेशंस की। और वो रिपोर्ट के मुताबिक इंफॉर्मेशन इसराइल तक पहुंचाई जा रही थी। एक तो ये बड़ी कार्रवाई करके इनको गिरफ़्तार किया गया है और इसके अलावा करमानशाह में एक यूरोपीय नेशनल को भी पकड़ा गया है, उस पर भी जासूसी का इल्ज़ाम है। तो ये एक बड़ी कार्रवाई ईरान की तरफ से अमल में लाई गई है। लेकिन नाज़रीन, जो अमेरिका की तरफ से अपने बॉम्बर फ्लीट के ज़रिए जो ईरान की न्यूक्लियर साइट को हिट किया गया, टारगेट किया गया, अब इस जंग में इसराइल ने जो प्रेशर डाल के अमेरिका को इस जंग में धकेला या जंग में शामिल होने पे मजबूर किया, मकसद एक था कि इसराइल बेबस हो चुका था। इसराइल जो ईरान की न्यूक्लियर साइट को नुकसान पहुंचाना चाहता था, वो मकासद इसराइल से हासिल नहीं हो पा रहे थे। अमेरिका के पास चूँकि बंकर बस्टर बॉम्ब्स मौजूद थे, हथियार मौजूद थे, B2 5th जनरेशन का जदीद लड़ाका त्यारा जो 30,000 वज़नी उस बंकर बस्टर जो बम है उसको चला सकता है, उसका ज़रिए हदफ को टारगेट कर सकता है। तो ये एपिसोड तो हो गया। अमेरिकन बम्बार फ्लीट आए, न्यूक्लियर साइट को निशाना बनाया और वापस चले गए। अब नाज़रीन, द इकोनॉमिक्स की रिपोर्ट है, बरतानिया का जरीदा है,
اخبار ہے اور امریکہ کے نیو یارک ٹائم اخبار کی رپورٹ ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو امریکی بمبر فلیٹس نے ان نیوکلیر سائٹ کو نشانہ پہنچایا ہے، اتنی گہرائی میں یہ نیوکلیر سائٹ بنائی گئی تھی کہ امریکہ کے حملوں کے باوجود بھی ان سائٹس کو، خاص طور پہ جو فردو کی سائٹ ہے، اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے۔ اور میں نے آپ کو کل سب سے پہلے یہ بتایا تھا کہ 16 جو ٹرک ہیں یورینیم کے، وہ اس حملے سے پہلے وہیں سے نکال لیے گئے تھے، لیکن چلیں 16 ٹرک تو وہاں پہ یورینیم کے نکال کے کسی نامعلوم مقام پہ ان کو منتقل کر دیا گیا، لیکن امریکن جو طیارے آئے تھے اس سائٹ کو ہٹ کرنے کے لیے، تو ایک تو اس کی ڈیپتھ بہت زیادہ تھی، دوسرا نیو یارک ٹائم کی رپورٹ یہ ہے کہ جو ٹارگیٹ ہٹ کیے گئے، نیو یارک ٹائم کی اور رپورٹ ہے، یہ اکنامک کی رپورٹ ہے اور ایک اور جریدے کی رپورٹ ہے کہ جو نشانہ تھا امریکی بمبار فلیٹ کا وہ آف ٹارگیٹ تھا، ایکچوئل جو سائٹ تھی اس کو ٹارگیٹ ہی نہیں کیا جا سکا۔ جو بم گرائے گئے، بنکر بسٹر جو بم گرائے گئے، وہ سائٹ کے قریب گرے ہیں، سائٹ والی جگہ کے اوپر نہیں گرے۔ اور نیو یارک ٹائم کی رپورٹ یہ ہے کہ ان کی بات ہوئی ہے کسی امریکی آفیشل کے ساتھ، اور اس امریکی آفیشل نے نام نہ ظاہر کرنے کی بنیاد پہ جو اہم اندر کی انفارمیشن ہے وہ نیو یارک ٹائم کے ساتھ شیئر کی ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ بھاری بمباری کے باوجود بھی ایران کی نیوکلیر سائٹ کو امریکن بمبار جو فلیٹ تھے وہ نقصان نہیں پہنچا سکیں، اور اس کا اعتراف اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو بھی کر رہے ہیں۔ اب نیتن یاہو کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، نہیں کہہ سکتا کہ جو نیوکلیر سائٹ ہیں وہ مکمل طور پہ ایران کی تباہ ہو گئی ہیں، لیکن نیتن یاہو کہتے ہیں کہ یقین ہے کہ ہم نے جو سٹرائکس امریکہ کے ساتھ مل کے ان نیوکلیر سائٹس پہ کی ہیں اس سے وہ ڈیمیج ضرور ہو گئی ہیں، بہت زیادہ ڈیمیج ہو گئی ہیں، تباہ ہو گئی ہیں، مکمل بے شک تباہ نہیں ہوئی، لیکن ہم نے انہیں سیویرلی ڈیمیج کر دیا ہے۔ لیکن ساتھ میں نیتن یاہو کہتے ہیں اگر دوبارہ ایران اس کو ری بلڈ کرتا ہے تو پھر دوبارہ سے امیڈیٹلی اسرائیل جو ہے وہ سٹرائکس کرے گا، اسرائیل جو ہے وہ حملہ کرے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان، چین اور روس کی طرف سے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں ایک ریزولوشن جمع کروائی گئی ہے، جس میں یہ ڈیمانڈ کی گئی ہے کہ فوری طور پہ مشرق وسطیٰ میں جو جنگ کی صورتحال ہے، ایران اسرائیل جو کنفلکٹ ہے، اس پر غیر مشروط سیز فائر کروایا جائے۔ تینوں ایٹمی ممالک نے اس ریزولوشن میں کہا ہے کہ غیر مشروط طور پہ سیز فائر ہونا چاہیے، اور اگر یہ سیز فائر نہیں ہوتا تو پھر حالات جو ہیں وہ کنٹرول سے باہر ہو جا سکتے ہیں۔ اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ریزولوشن ہے ان کے نالج میں بھی ہے۔ پاکستان، بھارت اور چین نے یہ ریزولوشن قومی سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کے لیے، اس میں یہ ریزولوشن پاس کروانے کے لیے جمع کروائی ہے، اور اس وقت شاید سلامتی کونسل کا اجلاس چل بھی رہا ہے۔ جب میں پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں سیکیورٹی کونسل کا اجلاس چل بھی رہا ہے۔ اب اس کے اوپر کچھ تبصرہ نگار یہ کہتے ہیں کہ یہ فوری طور پہ ایکسیپٹ کر لی جائے گی، سیز فائر کی اس ریزولوشن کو فوری طور پہ ایکسیپٹ کر لیا جائے گا، لیکن اس میں ناظرین جو اہم نقطہ پاکستان، ایران اور چین نے شامل کیا کہ غیر مشروط طور پہ، جو ویسٹ کے ممالک ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں کہ غیر مشروط طور پہ ایران سیز فائر کرے، مشروط طور پہ سیز فائر ہونا چاہیے، ایران اپنے نیوکلیر پروگرام سے دستبردار ہو، پھر یہ سیز فائر ہونا چاہیے۔ لیکن پاکستان نے کہا کہ غیر مشروط طور پر، اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر خطے کی جو صورتحال ہے، جو حالات ہیں وہ ورس ہو سکتے ہیں، کنٹرول سے باہر ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، مشرق وسطیٰ میں جو امریکن ڈپلومیٹس ہیں ان کا انخلاء شروع ہو چکا ہے۔ لبنان کی جو ایمبیسی ہے امریکہ کی، اس کو خالی کروا لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایران کے جو سپریم کمانڈر ہیں آیت اللہ خامنئی، ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ جاری کیا گیا ہے جس میں اسرائیل سے متعلق یہ کہا گیا ہے کہ یہ سنگین غلطی ہے اسرائیل کی ایران پہ حملہ کرنے کی، اس نے ایران کی قوم کے اوپر حملہ کیا ہے۔ ایرانی سپریم کمانڈر آیت اللہ خامنئی کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے یہ جو سنگین غلطی کی ہے، اس کا
اس کو پنش کرنے کا جو سلسلہ ہے، جو اسرائیل کو پنش کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا۔ تو یہ ناظرین پچھلے 10-12 گھنٹوں کی جو ہیپننگس تھیں ان کی ڈیٹیل ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ باقی جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹس ہوں گی اپنے بلاگ کے ذریعے، اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے تفصیلات آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔